شاعر مشرق کے خواب کی تعبیر اور بابائے قوم کا پاکستان، قائد اعظم کا پاکستان آج بحرانوں کی زد میں۔ حکمرانوں کے تیور اور مرمری محلات کے مگی آج قائد اعظم محمد علی جنہ کے افکار سے دور کیوں؟ کون دے گا عوام کو ان کے مسائل سے نجات؟ سیاست کا گورکھ دھندا اور بلند و بانگ دعوے، سیاست کے کھیل کے اتار چڑھاؤ، عوام، حکمران اور طرز جمہوریت، سیاست کی گتھی یا عوام کے مسائل کے حل، خبر کا ہر زاویہ تصدیق کے ساتھ تاکہ ہم پہنچا سکے آپ تک سچی بات۔ دیکھیے پروگرام سچی بات ایس کے نیا